अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं नवीद सिद्दीकी। 8 दिसंबर को बशार अल असद रजीम के ख़ात्मे के बाद रोज़ रोज़ नित नई कहानियां सामने आ रही हैं और मुख्तलिफ़ किस्म की जंगें शुरू हो रही हैं और आपस में लड़ाइयाँ शुरू हो गई हैं। अहमद अश-शरा यानी हयात तहरीर शाम के सरबराह, जिन्हें अबू मोहम्मद अल जौलानी भी कहा जाता है, जो कि डिफेक्टो सरबराह हैं इस वक्त शाम के, उनके हवाले से काफ़ी खबरें सामने आ रही हैं। और रूस के बाद अमेरिका और इसराइल सरगर्म हो गए हैं और अब रूस के बाद इसराइली अफवाज और अमेरिकी अफवाज ने सीरिया के मुख्तलिफ इलाकों में हमले शुरू कर दिए हैं और तेज़ कर दिए हैं। क्या क्या डेवलपमेंट्स हैं? इसके अलावा सबसे बड़ी बात यह है कि क्या अमेरिका ने HTS को और अहमद अश-शरा या अबू मोहम्मद अल जौलानी को तस्लीम कर लिया है या नहीं। इस हवाले से हम आपको बताएंगे। बहुत अच्छी बड़ी डेवलपमेंट ये है कि शाम का दौरा किया है 3 आला सतही अमरीकी सफारतकारों ने गुज़िश्ता रोज़, और आज बड़ी डेवलपमेंट्स उस हवाले से सामने आ रही हैं। बारबरा लीफ हैं, एक असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट हैं, मिडल ईस्ट के हवाले से और दीगर उनके फॉरेन अफेयर्स के हवाले से अहम गर्दानी जाती हैं। 2 दीगर सफारतकारों के हमरा गुज़िश्ता रोज़ वो दमिश्क गई हैं और दमिश्क में कुछ घंटे उन्होंने गुजारे हैं, मगर अचानक ही उन्हें वापस लौटना पड़ा एक सडन और इमरजेंसी के तौर के ऊपर, क्योंकि उनके ऊपर कुछ बताया जा रहा था कि ISIS या ISIL यानी अलकायदा जिन्हें कहा जाता है, इस्लामिक स्टेट, उनके जो हमलों का खदशा जाहिर किया जा रहा था, जिसकी वजह से उन्होंने वहाँ से रवानगी में ही आफियत समझी। अहम डेवलपमेंट यह है कि अब अमेरिका ने HTS को और इंटरिम सीरियन गवर्नमेंट है उसको तस्लीम करने का इंदिया दे दिया है। और अहमद अश-शरा से दमिश्क में मुलाकात हुई है, कई घंटे मुलाकात हुई है इन 3 अमरीकी सफारतकारों की, और अहमद अश-शरा को यकीन दहानी करवाई गई है कि अमेरिका जल्द पाबंदियाँ उठा लेगा, मगर उनकी कुछ शराइत हैं। अमेरिका ने कुछ शराइत रखी हैं और उसमें यह शर्त रखी गई है कि जो सबसे पहले जो तालिबान हुकूमत के ऊपर भी रखी जा रही थी कि वुमेन राइट्स के ऊपर, ख़वातीन के हुकूक के ऊपर खुसूसी तवज्जो दी जाएगी, उनके हुकूक सल्ब नहीं किए जाएंगे। इंक्लूसिव और रिप्रेजेंटेटिव हुकूमत होगी और तमाम एथनिक और रिलीजियस कम्युनिटीज़ या माइनॉरिटीज़ की जो है रिस्पेक्ट की जाएगी, उनको इंटरिम इंक्लूसिव गवर्नमेंट में जगह दी जाएगी। इसके अलावा जब अमरीकी वफ्द वापस पहुंचा अमेरिका, और वहीं से स्टेट डिपार्टमेंट की जानिब से एक अहम पैगाम सामने आया और अहम ऐलान सामने आया, और ये फैसला किया गया है कि पहले मरहले में अहमद अश-शरा या HTS के जो सरबराह हैं, डिफेक्टो रूलर हैं सीरिया के इस वक्त, मोहम्मद अल जौलानी, उनके ऊपर जो $1 करोड़ की हेड मनी रखी गई थी, सर की कीमत रखी गई थी, वो अमेरिका ने वापस ले ली है। और अब HTS के सरबराह को गिरफ्तार नहीं किया जाएगा और उनका जो रिवार्ड रखा गया था $1 करोड़ का, वो अब वापस ले लिया गया है। बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। मगर इस वक्त अहमद अश-शरा की जानिब से ये कहा गया है कि सीरिया के ऊपर जो पाबंदियां हैं वो फिल फौर उठाई जाए, मगर अभी तक अमेरिका ने ये फिल फौर पाबंदियां उठाने से इनकार कर दिया है। और अमेरिकी स्टेट डिपार्टमेंट का ये कहना है, उनके तर्जुमान का, कि वो अमेरिका जो है सीरिया में डेवलपमेंट्स का बगौर जायज़ा ले रहा है, और अगर अमेरिका की शराइत मानी जाती हैं HTS के सरबराह की जानिब से या जो इंटरिम गवर्नमेंट है, तो उसके बाद हम उन्हें तस्लीम भी करेंगे और उनके ऊपर से जो पाबंदियां हैं गुज़िश्ता तकरीबन 15 साल से वो उठा ली जाएंगी। 2011 में सिविल वॉर के बाद शामी हुकूमत की बशार अल असद की जो रजीम थी, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा पाबंदियाँ लगाई गई थी, और उन्होंने फिर मुख्तलिफ़ किस्म के जो रेवेन्यूज़ थे, को मसले मसाइल का दो चार हो गए थे। उन्होंने फिर मंशियात की जो कैप्टागॉन की प्रोडक्शन शुरू कर दी थी, और वहाँ से फिर अरबों डॉलर कमाए और अपने अवाम के ऊपर और अपने ऊपर खर्च किए। मगर अब बात की जा रही है, सबसे पहले हम अमेरिका की बात ख़त्म करते हैं कि अमेरिका ने ऐलान किया है, और अमेरिका का जो झूठ है वो खुलकर सामने आ गया है। अमेरिकी के पेंटागन के तर्जुमान ने गुज़िश्ता रोज़
جو اگر کہیں کہ پاکستان کے علیحدہ صوبہ ایک اعلان کیا ہے اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ امریکہ کے 2000 سے زائد فوجی شام میں موجود ہیں، جو کہ پینٹاگون گزشتہ کئی سال سے یہ کہتا چلا آ رہا ہے کہ امریکہ کے 900 فوجی ہیں، اور اب یہ کہا گیا ہے کہ 2000 فوجی ہیں اور یہ فوجی جو ہیں وہ موجود رہیں گے سیریا میں، ہم انہیں واپس نہیں بلا رہے۔ اور امریکی افواج نے، امریکی فوجیوں نے ISIL جس کے جو ایفیلیٹڈ ہے ISIS کے، یعنی اسلامک اسٹیٹ آف ایران اینڈ عراق اینڈ سیریا، اس کے اوپر حملے تیز کر دیے ہیں، اور کافی اہم ابو محمد یوسف المشہور محمود، بہت بڑا لیڈر گردانا جا رہا ہے ISIL کا، اسے ہلاک کر دیا گیا ہے۔ اور امریکہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اس وقت 8000 سے زائد ISIL کے یا IS کے جو آپریٹیوز ہیں، جو رہنما ہیں، وہ قید کر لیے گئے ہیں، اور ان کو کیسے ان کا مقدمے چلائے جائیں گے اس بارے میں انٹرم گورنمنٹ فیصلہ کرے گی امریکہ کے ساتھ مل کر۔ تو یہ تھی ڈیولپمنٹس بہت بڑی کہ یہ امریکہ کیا چاہتا ہے اور سیریا کیا چاہتا ہے امریکہ سے۔ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اسرائیلی افواج نے بھی صدرن سیریا میں، جنوبی سیریا میں اپنے حملے تیز کر دیے ہیں، اور جو اسرائیلی افواج کی جو بارڈر ایریاز میں موجودگی کے اوپر شامی باشندوں نے، جو کہ سرحدی گاؤں میں رہ رہے تھے، وہاں پر احتجاج کیا ہے اسرائیلی افواج کے خلاف، اور اسرائیلی افواج نے پروٹیسٹرز کے اوپر فائر کھول دیا ہے، جس کے بعد اب ایک نئی جنگ چھڑ گئی ہے یہاں پر روس کے بعد۔ اب اسرائیلی اور امریکی افواج اور دیگر جو طاقتیں ہیں انہوں نے قدم جمانا شروع کر دیے ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ بشار الاسد کی رجیم کے بعد بتایا جا رہا تھا کہ ایک استحکام آئے گا۔ HTS کے جو باغی ہیں انہوں نے کنٹرول سنبھال لیا ہے دمشق کا اور پورے سیریا کا، مگر اب امریکی اور اسرائیلی افواج کہ جو حملوں کے بعد اب حالات مزید کشیدہ ہوتے چلے جا رہے ہیں، اور یہ اب امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ مزید کشیدگی بڑھے گی، کیونکہ اسرائیلی افواج نے 1200 کلومیٹر کی جو گولان ہائٹس ہیں اس کے اوپر بھی قبضہ کر لیا ہے۔ سیرین مختلف جو شپس ہیں، جو ان کے کیمیکل ویپنز کے جو ذخیرے تھے، اس کے اوپر بھی حملہ کیا ہے، مگر اب سیریا کے عوام اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ اب وہ چاہ رہے ہیں کہ نہ صرف گولان ہائٹس واپس دی جائیں جو غیر فوجی علاقہ تھا، بلکہ یہاں سے سیرین افواج ان کے سامنے نبردہ آزما ہو اسرائیل کے ساتھ، ان کی افواج کو یہاں سے نکالا جائے۔ اس قسم کی ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں، اور دوسری جانب ٹرکش جو پریزیڈنٹ ہے رجب طیب اردگان، انہوں نے عالمی دنیا کے اوپر اب دباؤ ڈالنا شروع کر دیا ہے کہ جو کردش باغیوں کی مدد کی جا رہی تھی امریکہ اور نیٹو افواج کی جانب سے، وہ واپس لی جائے، کیونکہ جو کردش باغی تھے، جو ان کی جو تنظیم ہے YPJ اور SDF، وہ اس وقت بہت بڑا خطرہ ثابت ہو سکتی ہے، نہ صرف سیریا کے لیے مزید، بلکہ سیریا کے جو پڑوسی ملک ہے ترکی بہت قریب ترین ان کے لیے خطرہ ہے، لہٰذا ان کی جو مالی معاونت ہے وہ بند کی جائے، یہ کہنا ہے رجب طیب اردگان کا۔ اس قسم کی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اور اب یہ سب سے بڑی ڈیولپمنٹ یہی سامنے آئی ہے کہ HTS سے مطالبہ کیا ہے امریکہ نے کہ یہ ایک پروڈکٹیو، سیف اور سیکیور سیریا کا مطالبہ سامنے آیا ہے امریکہ کی جانب سے۔ انہوں نے یہ کہا گیا ہے کہ یہ سیریا، اب ہم چاہتے ہیں کہ سیریا کے جو دہشت گرد گروپ ہیں یہاں پر، وہ امریکہ یا دیگر ممالک کے خلاف دہشت گردی سے باز رہیں، اور امریکی افواج نے وہاں پر حملے تیز کر دیے ہیں، اور عین امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یہ 2000 جو فوجی ہیں اس میں مزید اضافہ ہوگا، اور سرحدی جو علاقوں کے اوپر اسرائیل کا قبضہ اور سیریا کے اندر امریکی افواج کی موجودگی بڑھائی جائے گی، اور اس سے سیرین جو عوام ہیں اور HTS ہے وہ نالاں نظر آتے ہیں۔ مگر HTS کو اس وقت سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ 2018 میں HTS کے اوپر، یعنی حیات تحریر الشام کے اوپر پابندیاں لگائی گئی تھیں، انہیں دہشت گرد تنظیم قرار دیا گیا تھا، احمد الشرع کو ایک دہشت گرد قرار دیا گیا تھا القاعدہ کے ساتھ تعلقات اور روابط کے زمرے میں، اور HTS کا یہی مطالبہ ہے کہ اس وقت وہ اپنی جان بچانے کے چکر میں ہے کہ اس کے اوپر سے پابندیاں اٹھا لی جائیں، اور بعد میں پھر دیکھیں گے۔ مگر دوسری طرف جو میجورٹی سنی اسٹیٹ ہے سیریا، اس کے عوام
امریکی افواج اور اسرائیلی افواج کے حملوں سے ناخوش نظر آتے ہیں اور دمشق سمیت دیگر علاقوں میں سیرین عوام جو ہیں وہ کافی خوش نظر آ رہے ہیں، سیلیبریشن کر رہے ہیں، اور دمشق میں امید جو اسکوائر ہے وہاں پر لاکھوں لوگ جمع ہوئے ہیں اور روزانہ کی بنیاد کے اوپر لوگ بشار الاسد رجیم کے 24 سالہ اقتدار کے خاتمے پر خوشیاں منا رہے ہیں، مگر دوسری جانب سیریا میں مسائل بڑھ رہے ہیں، پابندیوں کی وجہ سے وہاں پر کافی ایشوز سامنے آ رہے ہیں۔ اس حوالے سے ہم نے آپ کو کافی تفصیلات بتائی ہیں، اور 8 دسمبر کے بعد مختلف جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اس حوالے سے ہم آپ کو مزید بتاتے رہیں گے۔ نوید صدیقی کی اجازت دیں، والسلام۔